ओ फरिश्तो, पॉइंट बढ़ता रहता है ना, ये है, ये दावत का काम चार्जिंग करता है, पॉइंट बढ़ता रहता है। लेकिन बात दफा वो क्या होता है, शॉर्ट सर्किट, क्या कहते भाई, मुझे नहीं आता, है ना, अगर ये हो गया तो अंधेरा, चार्जिंग चल रही थी और क्या हो गया, वो हो गया अंधेरा। चिल्ले भी हैं, चार महीने भी हैं, मकाम भी है, बेरून भी है, लेकिन अंदर में हसद है, अंदर में कीना है, अंदर में माल की मोहब्बत आ रही है, बड़ा बनने का जज्बा आ रहा है, तो क्या हो गया, अंधेरा। सब कुछ करने के बाद भी अंधेरा, शॉर्ट सर्किट नहीं होना चाहिए। और ये मोबाइलों की चार्जिंग की पॉइंट कितनी, ईमान की पॉइंट तो इतनी है कि अगर किसी एक बंदे को दुनिया में जितनी मखलूकात है और उनको अल्लाह ने जो उम्र दी है, एक इंसान को वो तमाम उम्रें दे दी जाए और वो इस मेहनत में लगे, तो आखिरी पॉइंट पर नहीं पहुंच सकता, इतना गहरा है ये ईमान, इतना गहरा है। लेकिन चलते रहोगे, चार्जिंग होती रहेगी, जिंदगियों में जीला पैदा हो जाएगा, जिंदगियां सवर जाएगी, चैन सुकून हलाल की रोजी, बरकत की रोजी, हाँ, क्या करूं मेरा अमल बन जाए। मदीना के किनारे पर एक बूढ़ा रहता था, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जाते थे, खाना खिलाते थे, अपने हाथ चले आते थे। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल हो गया, जो जितना बड़ा होता था उसको अपनी आखिरत बनाने का इतना ही फिक्र होता था, और आज जो जितना बड़ा होता है गफलत आ रही है। हजरत उमर रजी अल्लाह का विसाल हो गया, तीन दिन के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह ने पूछा, हजरत अबू बकर के विसाल के बाद, अबू बकर क्या करते थे, कि सुबह सवेरे जाते थे, कहाँ कि एक झोंपड़ी है वहां कोई है इसको खाना खिलाते थे, शॉर्ट सर्किट नहीं होता था। अब वो गए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, तो बूढ़ा गुस्से हो गया प्यार की आहट सुनकर, तीन दिन के बाद आए हो, कहां गए थे तीन दिन तक, खाना खिलाना शुरू किया, तीन दिन में खाना खिलाने का तरीका भी भूल गए, एक तो आए हो तीन दिन में और खिलाने का तरीका मालूम नहीं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कहा, वो अबू बकर थे, दुनिया से चले गए, मुझे उनकी जगह खलीफा बनाया है, मैं उमर हूं। वो बूढ़ा खड़ा हो गया, कहा उमर कलमा पढ़ा दो। दो साल से वो आदमी आता था, कभी ये नहीं बताया कि मैं अबू बकर हूं, शॉर्ट सर्किट नहीं होता था, कलमा पढ़ा दो। मेरे दोस्तों, ये जिंदगियां हैं, मायूस होने की जरूरत नहीं है, इस्लाम में मायूसी नहीं है, सही रुख पर आने की जरूरत है। तश्कीलों से घबराओ मत, अपने आप को चलाओ, अपने बस में इतना करो, बाकी अल्लाह अपनी शान की करेगा। सच्ची तलब के साथ इरादे करो, नाम लिखाओ, वसूली दो, दुआएं मांगो। एक सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हु आए, कहा अल्लाह के नबी अलैहि सलाम, मेरा जी ये चाहता है यहां नेजा लगे और मैं शहीद हो जाऊं। आपने फरमाया जाओ, गए वहां मेहनत हो रही थी,
آپ نے فرمایا اگر یہ اپنی نیت میں سچا ہے اللہ اس کو سچا کر دکھائے گا. چنانچہ وہ شہید ہوئے تو جہاں انگلی تھی وہی تیل لگا. اس لیے کہ نیت صحیح کرو, سچی نیت کرو, حالات سے گھبراؤ مت, وہ تو دعوت کی تاثیر ہے. چاروں طرف بادل آئیں گے, ابھی کسی کے سامنے کوئی بادل نہیں ہے. میں کہوں گا بولو بھائی بولو, اب آئے گا وہ, اب آئے گا وہ. نہیں, اللہ کے بھروسے پر چار چار مہینوں کے لیے, اندرون بیرون کے لیے, اور مقامی کام کی سچی نیت کے ساتھ لگنے کا ارادہ ہو, کام میں لگو. جو ایمان والا اللہ کے کام میں لگ جاتا ہے اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہو جاتی ہے. تیار ہو؟ تیار ہو؟ کیوں اتنا آہستہ؟ تیار ہو؟ اب ذرا کھڑے ہو کر بولنا شروع کرو, گھبراؤ مت, کھڑے ہو کر اپنے ناموں کا اظہار کرو. چار چار مہینوں کے لیے اللہ توفیق دے, چار چار مہینوں کے لیے بتلاؤ. ہمت کر کے بتلانا شروع کرو. ٹھیک ہے, کوئی بولوں گا تو آئے گا. چادر میں نہیں گرا دیا, بیرون کے اعتبار دے کے اندرون کے اعتبار دن تک مسئلہ چار نہیں گرے دیا. اللہ قبول فرما, اللہ آسان فرما گیا, اللہ مدد فرما گیا, الحمد للہ. اور بولے مسئلہ اور بولے اور ہمت کرے, کھڑے ہو کے بولنا شروع کرے مجھے, ہمت کرے مجھے. ہاں بس
अभी हमारे पास मौका है मेहनत का, जो हमने इरादे और जाहिर किए थे उसको पूरा करने के लिए जो है बहुत सारे मंदिरों माशाल्लाह इरादे दिए भी किए हैं। हर जुमेरात को लिखाते रहते हैं, ये जुमेरात को बोले माशाल्लाह, जब फिर जोड़ना आते फिर जी एक जमात कश्मीर से अल्लाह को बोल दो कश्मीर से एक जमात एक जमात बरकत से छीन जाएगी और चार महीने की हरकत से जमात अल्लाह को बोल दो आसान फरमा दो मदद फरमा दो अल्हम्दुलिल्लाह। और बोले मतलब और बोले और हिम्मत करें और पता पड़ा होगा जमाने बड़ी हुई माशाल्लाह घर को लिखा नाम क्या जाता बहुत सारी मदद थी बड़ी से बड़ी से जमा करता कोल करना आसान करता है मदद करता है अल्हम्दुलिल्लाह। और बड़ा मदद और बड़ा मदद और बड़ा जी और खड़े होने वाले ये मौका होता है बोलने का बात घड़ियाँ ऐसे होती है खड़ा होने के बाद उसके लिए आसान करवा देते हैं और बता मैंने और बहुत सारी चीजें बाकी जी कितने तरह के लोग कितने एक नजर मुझे जवान भगवान को मिले हैं बता हूँ सर बहुत सी मंजिल से जमात तैयार है माशा भाई मेहनत तो करो रहता है अपनी अपनी मस्जिदों के अतरा में भी हमारे पास हिस्सा बाकी है एक हफ्ते मौजूदा जुमा माशाल्लाह मेहनत करके इन दो तारीख को जोहर में अपनी जमात को मुकम्मल करके लेकर वहां पर पहुंच वहां से इंशाल्लाह जमात रवाना होगी ठीक है भाई। भाई हमको कुछ काम नहीं हुआ यार मस्जिदों के अखबार से चीजें की जमात के लिखा हो हम तो मेहनत के मुकदम में किसी की दुआ काम आ जाती है किसी का आंसू काम आ जाता है किसी की कुड़न काम आ जाती है मजमू ऐसे काम बन जाए बगैर अजाइम के यहाँ से उठना ये तो मुनासिब नहीं है इसलिए जितनी मस्जिदें हैं सब हिम्मत करके बताओ कि इंशाल्लाह चार महीने की हिम्मत ना हो तो चिल्ले की जमातें जरूर बताओ अब खड़े होकर बोलना शुरू करो अतराफ वाले भी शहर वाले भी और चार महीने की अगर मस्जिदों से ना हो तो हल्के से बताओ चलो बोलना शुरू करो जल्दी से करो करो जल्दी से पहल करो नेक काम में देर नहीं करना चाहिए करेगा अल्लाह कहाँ से भाई मदीना मदीना मस्जिद से क्या चिल्ले की जमात और हल्के से दिखाई चलो मठावन से चिल्ले की जमात और बताओ फिर मौलाना की मस्जिद से चिल्ले की जमात मस्जिद उमर से एक जमात मस्जिद उमर से एक जमात और बताओ माशाल्लाह कुछ अजाइम करके जाओगे कुछ मेहनत का टारगेट भी रहेगा इंशाल्लाह माशाल्लाह तो गाड़ी मत चलाओ कुछ ले कर जाओ फिर अपनी फिक्रों में साथियों को जोड़ो और मेहनत की तरकीब बनाओ हाँ भाई और बताओ जकरिया से जकरिया से चिल्ले की एक जमात माशाल्लाह और बताओ मस्जिद आयशा से एक जमात मस्जिद आयशा से एक जमात और बताओ ये जामपुरा का कोई नाम नहीं आया न जुबेली का न अलीगंजपुरे का कौन सा जामपुरा अल्लाह कबूल फरमा हल्का नंबर एक से तीन से चार महीने की जमात अल्लाह मदद फरमाए और बताओ भाई अरे घबराते क्यों यार करने वाली जात किसकी है करो ना अल्लाह हमको जरिया बना दे तो कितनी बड़ी खैर की चीज
سے خیر کا ذریعہ بنو. اللہ کا شکر ہے نتیجہ اللہ نے ہمارے ہاتھ میں نہیں رکھا, نبیوں کے ہاتھ میں بھی نہیں رکھا. حضرت اللہ قبول فرمائے. اور بتاؤ یہ سانگرہ کہاں ہے, علی گڑھ کہاں ہے, سونگڑھ کہاں ہے, بھائی علی گنج پورا والے کہاں ہیں, جبیلی والے, کشمیری مسجد کا نام نہیں آیا آیا ماشاء اللہ. اور بولو رمضان کے بعد عام طور سے ٹھنڈک آ جاتی ہے, رمضان کے بعد اگر قربانی وجود میں آ جاتی ہے پورا ساری درماٹا چلتا ہے. یہ موقع ہے. ہاں اور کوئی مسجد والے ہیں, فکر کرو گے انشاءاللہ. اچھا ہلکے والے تو بتاؤ, ہلکے کتنے آپ کے, تو ہر ہلکے سے چار مہینے کے دے دو. یہاں کون ہلکے والا ہمت کرتا ہے, انہوں نے لکھا دیا ہلکا نمبر تین والا چار مہینے کی ایک جماعت, اور ایک اور سال چار نمبر دو نمبر سے. اب رہا ایک بات, لوگ پہلے بولتے ہیں بات, لوگ ماحول میں بولتے ہیں. اس کے علاوہ میرے دوستوں مقامی کام کو فکر کے ساتھ کرو. ہمارے دعوت میں ہماری حفاظت ہے, دن بدن فتنے بڑھ رہے ہیں, مسجدوں کی جمع مسجدوں کی تعلیم کو مضبوط کرو, مستورات کے حلقے کو مضبوط کرو, مستورات کے حلقے کو اور مستورات کے کام کو مضبوط کرو. ہمارے بڑے جو فرماتے ہیں نا, دو مہینے اپنی مسجد کے ساتھ, تیسرا مہینہ اپنی مستورات کے ساتھ, تو یہ تو بتاؤ کہ ہر تیسرے مہینے اپنی مستورات کے ساتھ کون تین دن لگائے گا, ہاتھ تو اٹھاؤ. باقی مستورات والے نہیں ہیں. ہاں مستورات اسی وقت مددگار بنے گی جب اس کا ذہن دعوت کا بنے گا. اس کو پھیلاؤ اللہ کے راستے میں, گھروں کی تعلیم کو مضبوط کرو, اپنے جوانوں پر نظر رکھو, جوانوں پر, ہاں جوانوں کو کام کے ساتھ جوڑو, اور اپنے انفرادی اعمال, رمضان ابھی گیا ہے ماشاء اللہ, تلاوت ہے, ذکر ہے, دعا ہے, نمازوں کا اہتمام ہے, باقی وقت جو بچتا تھا رمضان میں امت مسجد میں گزارتی تھی. اتنا نہ دے سکو, کم سے کم ڈھائی گھنٹہ تو دے دو, وہ تو آپ دینا شروع کرو گے تو اللہ برکت دے گا. کرو گے؟ تم آہستہ کیوں بولتے ہو؟ اور آہستہ بول رہا ہوں, کرو گے؟ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے قصور سے درگزر کا معاملہ فرما. اے اللہ ہمارے دعوت پر تو ہماری طبیعتوں کو جما دے, استقامت نصیب فرما دے, اور اس سے زندگی کے بننے کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے. دنیا کے دھوکوں سے, دنیا کے فتنوں سے تو ہماری حکومت کی حفاظت فرما دے. اے اللہ موت اور ماں بعد الموت میں ہمارے لیے برکت محبت فرما دے, سکرات موت کمرات موت پر ہماری مدد فرما دے, ہمارے لیے آسان حساب کا فیصلہ فرما دے, ہمارے لیے آسان حساب کا فیصلہ فرما دے. اے اللہ اس میں خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما دے, دنیا آخرت کی بلائی آفیہ سرخن ہوئی کامیابی خوشگوار زندگی حیات طیبہ نصیب فرما دے. تیرے سوا کسی کا محتاج نہ بنا, تیرے غیر سے ہمیں مستغنی کر دے, تیرے غیر سے ہمیں مستغنی کر دے, تیرے غیر سے ہمیں مستغنی کر دے. اے اللہ ہمیں ہدایت کی سڑکوں پہ چلا دے, گمراہی سے تو ہماری حفاظت فرما دے. اے اللہ ہمیں تقوی کی حقیقت نصیب فرما دے, ایمان کی حقیقت نصیب فرما دے, صحابہ والا ایمان عافیت کے ساتھ ہمیں نصیب فرما دے. اے اللہ تو نے ہی اپنے کرم سے اس کام میں لگایا ہے, ہماری ناقدری کی بنا پر تو ہمیں محروم نہ فرما. اے اللہ ہر لائن کی قرضیات سے مالا مال فرما. اے اللہ ہمارے قرضداروں کے قرضوں کو اتار دے,
بیماروں کو شفا نصیب فرما دے، پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما دے، چھوٹی بڑی مولد غیر مولد بیماریوں سے ہماری اور امت کی حفاظت فرما دے۔ اے اللہ امت کی عورتوں کو اے اللہ دین کا مددگار بنا دے، پردہ نشین بنا دے، شریف پردہ انہیں نصیب فرما دے، ان کی زندگیوں میں شرم حیا پیدا فرما دے، اپنے بچوں کی دینی تربیت کا جذبہ ان کے دلوں میں پیدا فرما دے، گھروں کی تعلیم کو مضبوط سے مضبوط بنا دے۔ اے اللہ امت کی جان کی، مال کی، ایمان کی، اعمال کی، آبرو کی، عزت کی، کاروبار کی، معاشرت کی، معاملات کی، مساجد کی، مقاصد کی، مراکز دنیا کی، دعوت کی، دعوت کے چھ ٹھکانوں کی، علماء کی، مشائخ کی، خانقاہوں کی، تو اپنی طرف سے پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ عالمی سطح پر اے اللہ لوگوں کو شورائی نظام پر عافیت کے ساتھ مشتمل فرما دے۔ اے اللہ تو ہی کر سکتا ہے انتشار کو، تو ہی ختم کر سکتا ہے شورائی نظام پر، تو عالم کو مشتمل فرما دے، عالم کو مشتمل فرما دے، اور اسی پر انہیں شرع صدر نصیب فرما دے۔ ہمارے پچھلے دن بزرگوں کے نحس پر عالمی سطح پر کام کو جاری اور ساری فرما دے، جو تھوڑی سی رکاوٹ آئی ہے اس کو دور فرما دے، ہمارے بڑوں کی عمروں میں برکت نصیب فرما دے، ان کے سائے کو امت پر تادیر قائم دائم فرما دے۔ اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما دے، اے اللہ ان کی قبروں کو دور سے منور فرما دے، ان کے درجات کو بلند فرما دے، ہم سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما دے، مقاصد خیر میں کامیابی نصیب فرما دے، جس کی جو جائز حاجت تمنا ہو پورا کر دے، جو جس الجھن میں پھنسا ہوا ہو دور کر دے۔ اے اللہ جو تیرے بندوں نے اپنی ذات کے اعتبار سے، مسجدوں کے اعتبار سے جو عزائم کیے ہیں، اے اللہ وقت پر عزائم کا پورا ہونا تو ہی آسان کر دے، صحیح ترتیب محنت کی ہمارے دلوں میں القا فرما دے، اور ہم کو اس محنت پر قربانی کے ساتھ چلتے ہوئے، تقاضوں کی اہمیت دلوں میں رہتے ہوئے، دین میں محنت ہو، راتوں میں رونا ہو، اے اللہ اس کی توفیق نصیب فرما دے، اس شہر پر اپنی خصوصی عمومی رحمتوں کا نزول فرما دے، بلاؤں مصیبتوں سے امتناع آزمائش سے تو حفاظت فرما دے، یہاں کی مسجدوں کو مسجد نبی کا نمونہ بنا دے۔ اے اللہ جن تیرے بندوں بندیوں نے دعا کے لیے کہا لکھا متوقع رہے، ان کے مقاصد خیر میں کامیابی نصیب فرما، جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ پیارے نبی علیہ السلام و سلام نے جو جو خیر مانگی ہمیں اور پوری امت کو نصیب فرما، ان شرور سے فنا جاری ہماری اور پوری امت کی اپنے کرم سے حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے کہنے اور سننے کو اور ہماری دعا کو اور تیرے بندوں کے عزائم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم